السلام عليكم ماي يوتيوب فاملي، كيسي آپ سب لوگ؟ يقيناً ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خوش باش ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، زندگی تو کیسے ہیں؟ آج آپ لوگوں کے لائی ہوں نیو بیبی گرل فلاور فروک ڈیزائن، جو بہت ہی زیادہ خوبصورت اور دلکش اور نیو ڈیزائن ہے. یہ دیکھیں، یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور یونیک ڈریسز ہیں. ان کلر بہت زیادہ پیارے ہیں، ان کے ڈیزائن بہت زیادہ پیارے ہیں اور بے حد خوبصورت اور بالکل نیو کلیکشن ہے. تو پلیز مجھے کمنٹ میں بتایا کریں کہ میرے یہ ڈریسز کیسے لگے آپ سب کو، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. Thank you.